إنما يخشى الله من عباده العلماء. جرأت کا نام ہے دیوبند والے عالی مقام ہیں دیوبند والے جرأت کا نام ہے دیوبند والے عالی مقام ہیں دیوبند والے جرأت کا نام ہے. آئیے میرے دوستو, میں نہایت ہی ادب و احترام کے ساتھ ان کے بعد استاد شاعر قمر الحفیظ قمر سے گزارش کر رہا ہوں, وہ تشریف لائے اور اپنے کلام سے ہم سامعین کو نواز. صدر با وقار کی اجازت سے سماعت فرمائے. چند اشعار درود پاک پڑھنے کے بعد اللہم صلی اللہ سیدنا مولانا محمد. حضرت میں بیمار رہتا ہوں, منظر صاحب نے خوب منظر پیش کیا. دوستو ہمارے بیچ جو ہے ماننے کیا کہتے ہیں کہ انسپکٹر جی جنہوں نے ہم لوگ کو یہ پرمیشن دیا پروگرام کے لیے, سنجے کمار جی, ہم ان کا استقبال کرتے ہیں, ہاردک ابھینندن کرتے ہیں. جہاں کہیں بھی ہو اسٹیج تک آنے کی زحمت گوارا کریں. حضرت دعا فرمائیں کہ اللہ تعالیٰ صحت و عافیت فرمائے جتنے بھی بیمار ہیں مجھ سمیت. سماعت فرمائے حمد کا شعر پہلے. بیمار ہیں ہم رب سے شفا مانگ رہے ہیں, بیمار ہیں ہم رب سے شفا مانگ رہے اس ذات مسیحا سے دوا مانگ رہے ہیں. ارے بابا بابا جی ماشاء اللہ, ہمارے اس ذات مسیحا سے دوا مانگ رہے ہیں. جلووں کے تصدو ہم شہر مدینہ کی ہوا مانگ رہے ہیں. دو تین شعر سماعت فرمائے. جی جی, یہ شہر ہے وہ شہر جو دنیا میں حسین ہے. حضرات نعت پاک کا کہنا عبادت, نعت پاک کا سننا عبادت, نعت پاک کا پڑھنا عبادت. نعت پاک کا سننا یعنی حضرت حسان کی سنت ہے, اور داد دینا آقا انعامدار صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت. سبحان اللہ. یہ شہر ہے وہ شہر جو دنیا میں حسین ہے, یہ شہر ہے وہ شہر جو دنیا میں حسین ہے, جو بات ہے طیبہ میں کہیں اور نہیں ہے, جو بات ہے طیبہ میں کہیں. اور ایک ہم کیا شعر ہے اس کے بعد مقطع. خالق کے علاوہ جو کرے غیر کو سجدہ, خالق کے علاوہ جو کرے غیر کو سجدہ, مشرک یقیناً وہ مسلمان نہیں ہے. اور یہ مقطع سن لے گا وہ ایک روز قمر تیری دعا بھی, سن لے گا وہ ایک روز قمر تیری دعا بھی, اللہ کے